बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के मुताला पाकिस्तान के टॉपिक में हमने डिस्कस करना है पाकिस्तान के दसातीर में इस्लामी दफ़ात। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे दस्तूर पाकिस्तान 1956। दूसरी दस्तूर असम्बली का इंतखाब जो है वो 23 जून 1956 को हुआ। 80 अरकान पर मुश्तमिल असम्बली मर्ज़ वजूद में आई। चौधरी मोहम्मद अली मुल्क के वज़ीर आज़म बने। वज़ीर आज़म बनते ही उन्होंने दस्तूर साज़ी का काम जो है वो शुरू कर दिया। अब ये सारी जितना भी अभी तक हमने इस लाइन में 2 लाइनों में डिस्कस किया है, ये MCQs के लिए इम्पोर्टेंट है कि जो दूसरी दस्तूर असम्बली है वो कब मुंतखब हुई, कितने अरकान पर मुश्तमिल थी, और पहले जो वज़ीर आज़म है वो जो मुल्क के वज़ीर आज़म है उसके बाद कौन बने। ठीक है, तो आइन का मसवदा जो है वो 9 जनवरी 1956 को दस्तूर असम्बली में पेश किया गया, जिसे 29 फरवरी 1956 को मंजूर किया गया। गवर्नर जनरल की मंजूरी के बाद ये 23 मार्च 1956 को नाफिज हुआ। अब इस आइन की जो इस्लामी दफ़ात है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए मुल्क का नाम। इस दस्तूर के मुताबिक जो मुल्क का नाम है वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया। अल्लाह ताला की हाकमियत। करारदाद मकासद को दस्तूर के इब्तिदाइया में शामिल किया गया, जिसके मुताबिक पूरी कायनात पर अल्लाह ताला की हाकमियत है। यानी कि इब्तिदाइया कहते हैं कि दस्तूर करारदाद मकासद के जो पॉइंट्स हैं उनको हम जो है इस दस्तूर के अंदर इब्तिदाइया यानी कि स्टार्टिंग जो है इसकी वो उसी करारदाद मकासद से ली गई। मुसलमान सदर। दस्तूर के मुताबिक जब मुल्क का सदर मुंतखब किया जाएगा तो वो मुसलमान होगा, यानी अक़लियतों में से या गैर मुस्लिम में से कोई भी शख्स जो है वो पाकिस्तान का सदर नहीं बन सकता। इस्लामी कानून। ऐसा कोई कानून नहीं नाफिज किया जाएगा जो कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ हो, और मौजूदा क़वानीन को इस्लाम के मुताबिक ढाला जाएगा। यानी कि क्योंकि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है तो इस पे जितने भी क़वानीन नाफिज होंगे वो सब के सब इस्लामी क़वानीन होंगे। और अगर कोई पहले से कोई ऐसा कानून नाफिज हुआ हुआ है जो इस्लामी क़वानीन और सुन्नत की रोशनी में अगर देखा जाए तो वो नहीं है इस्लामी, तो फिर उसके लिए क्या किया जाएगा कि वो उसको फिर उस जो है ना कानून को बदल दिया जाएगा और बदल कर उसकी जगह इस्लामी कानून नाफिज किया जाएगा। इदारा तहकीकात इस्लामी। दस्तूर के मुताबिक इदारा तहकीकात इस्लामी कायम किया जाएगा जो इस्लामी अहकाम की तदवीन व नफाज के बारे में तहकीक करेगा। यानी कि एक ऐसा इदारा कायम किया जाएगा जो तहकीकात करेगा और मुल्क में इस्लामी जो क़वानीन हैं उनके नफाज में अपना किरदार अदा करेगा। सूद का ख़ात्मा। मुल्क में सूद का जल्द अज जल्द ख़ात्मा किया जाएगा ताकि जो है वो इस्लामी क़वानीन जो है वो भरपूर तरीके से नाफिज हो सकें। इत्तेहाद आलमी इस्लाम। पाकिस्तान के रहनुमा असूलों में कहा गया कि पाकिस्तान के दीगर इस्लामी ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम किए जाएंगे, और इसका मकसद ये था कि पूरी दुनिया में जो मुस्लिम ममालिक हैं उनमें इत्तेहाद जो है उसको बहाल किया जाए और इत्तेहादी जो है वो कायम किया जाए। दस्तूर पाकिस्तान 1962। मुल्क में सियासी इंतशार के बायस जनरल अयूब ख़ान ने 1956 का आइन मनसूख करके अक्टूबर 1958 को मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया और नए आइन की तैयारी के लिए एक कमीशन मुकर्रर कर दिया। कमीशन ने एक मसवदा तैयार किया जिसमें तमाम इख्तियारात का सरचश्मा सदर को बना दिया गया। 8 जून 1962 को नए दस्तूर को लागू किया गया जिसकी इस्लामी दफ़ात मुंदरजा ज़ेल है। पहले देख लेते हैं जी अल्लाह ताला की हाकमियत। करारदाद मकासद को भी 1962 के दस्तूर में इब्तिदाइया के तौर पर शामिल किया गया, जिसके मुताबिक तमाम इख्तियारात की मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है और ये वो इख्तियारात मुसलमानों को तफवीज़ करता है जो इसको मुक़द्दस अमानत समझकर इस्तेमाल करते हैं। यानी कि जो भी इख्तियारात मिलेंगे मुसलमान हुक्मरानों को वो उसको अल्लाह ताला की अमानत समझते हुए जो है ना वो मुक़द्दस अमानत समझते हुए इस्तेमाल करेंगे। मुल्क का नाम। दस्तूर में मुल्क का नाम जमहूरिया पाकिस्तान तजवीज़ किया गया। बाद में एक तरमीम के ज़रिए मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया।
اسلامی قوانین کوئی ایسا قانون لاگو نہیں کیا جائے گا جو اسلامی تعلیمات کے منافی ہو اور تمام موجودہ قوانین کو اسلامی تعلیمات کے مطابق ڈھالا جائے گا۔ صدر مملکت ملک کا سربراہ صدر مسلمان ہوگا۔ قرآن و اسلامیات کی تعلیم۔ قرآن و اسلامیات کی تعلیم مسلمانوں کے لیے لازمی قرار دی جائے گی۔ اسلامی ادارے حکومت زکوٰۃ، اوقاف اور مساجد کی تنظیم کے لیے ادارے قائم کرے گی تاکہ ملک میں اسلامی جو قانون ہے اس کو نافذ کیا جا سکے۔ اسلامی مشاورتی کانفرنس، اسلامی مشاورتی کونسل قائم کی جائے گی جو مرکزی اور صوبائی حکومتوں کو مسلمان پاکستان کی زندگیوں کو اسلام کے مطابق ڈھالنے کے سلسلے میں اقدامات تجویز کرے گی۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ جو اسلامی مشاورتی کونسل قائم کی گئی، اس نے کیا کیا، اس نے صوبائی حکومتوں کو اور جو مرکز کی حکومت تھی اس کو اسلامی مسلمانوں کی یا پاکستانیوں کی زندگی کو اسلام کے مطابق گزارنے اور ڈھالنے کے لیے اپنے اقدامات جو ہے وہ تجویز کرنے تھے۔ ادارہ تحقیقات اسلامیہ۔ حکومت ادارہ تحقیقات اسلامیہ قائم کرے گی جو اسلامی احکام کے بارے میں اپنی رائے دے گا۔ دستور پاکستان 1973۔ صدر ایوب خان اپنے خلاف عوامی تحریک کے نتیجے میں 26 مارچ 1969 کو مستعفی ہو گئے۔ جنرل محمد یحییٰ خان نے ملک میں مارشل لا لگا کر آئین کو منسوخ کر دیا۔ جنرل یحییٰ خان نے دسمبر 1970 میں اسمبلیوں کے انتخابات کروائے۔ انتخابات کے نتیجے میں مشرقی پاکستان میں شیخ مجیب الرحمان کو اور مغربی پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کو اکثریت حاصل ہوئی۔ بدقسمتی سے اقتدار کی منتقلی کا کوئی سمجھوتہ طے نہ پا سکا اور ہندوستان کی مداخلت کی وجہ سے 16 دسمبر 1971 کو مشرقی پاکستان الگ ہو کر بنگلہ دیش بن گیا۔ اب گاز یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ ڈیٹ یاد رکھنی ہے کہ ہندوستان کی مداخلت ہوئی تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ 16 دسمبر 1971 کو جو مشرقی پاکستان تھا وہ الگ ہو کر کیا بن گیا، بنگلہ دیش بن گیا۔ 20 دسمبر 1971 کو فوجی حکومت نے اقتدار ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے کر دیا، جس نے 12 اپریل 1972 کو ملک میں ایک عبوری آئین لاگو کیا۔ اس دوران مستقل آئین کا مسودہ اسمبلی میں پیش ہوا جو اپریل 1973 کو منظور ہوا اور جسے 14 اگست 1973 کو نافذ کیا گیا۔ دستور 1973 میں وہ تمام اسلامی دفعات شامل کی گئیں جو پہلے دساتیر میں موجود تھیں، بلکہ ان میں اضافہ کیا گیا۔ اب جو تھیں ان میں ہم دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت۔ 1973 کے آئین میں قرارداد مقاصد کو ابتدائیہ میں شامل کیا گیا اور اس کے مطابق کل کائنات کا حاکم میں مطلق اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور اقتدار اعلیٰ اسی ذات کو حاصل ہے۔ پاکستان کے عوام اقتدار اعلیٰ کو اللہ تعالیٰ کی امانت سمجھتے ہوئے اور اس کی مقرر کردہ حدود میں رہتے ہوئے استعمال کریں گے، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے احکامات بتا دیے ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے اپنے اختیارات کو استعمال کرنا ہے۔ ملک کا نام جو ہے وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہوگا۔ سرکاری مذہب اسلام ہوگا۔ صدر اور وزیر اعظم دونوں مسلمان ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کو واحد اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا آخری رسول مانتے ہوں۔ مسلمان کی تعریف۔ 1973 کے آئین میں پہلی دفعہ مسلمان کی تعریف شامل کی گئی جس کی روح سے توحید، رسالت، قیامت، اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لانے کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرنا لازمی ہوگا۔ یعنی کہ جتنے بھی پوائنٹس بتائے ہوئے ہیں ان میں جو ہے 5 جو پوائنٹس ہیں ان کو جو بھی ان کی پیروی کرے گا وہی مسلمان کہلائے گا۔ جو کسی بھی ایک پہلو کو کی پیروی نہیں کرے گا وہ مسلمان ہونے کا حق جو ہے وہ نہیں رکھے گا۔ اسلامی قوانین کا نفاذ۔ موجودہ قوانین کو اسلامی اصولوں کے مطابق ڈھالا جائے گا اور کوئی ایسا قانون نہیں بنایا جائے گا جو اسلام کی تعلیمات کے متصادم ہو۔ لازمی اسلامی تعلیمات۔ قرآن اور اسلامیات کی تعلیم اسکولوں اور کالجوں میں لازمی ہوگی۔ عربی کی تعلیم اور قرآن پاک کی طباعت۔ اسکولوں میں 6 سے 8ویں تک عربی کی تعلیم لازمی ہوگی اور قرآن پاک کی طباعت غلطیوں سے پاک کی جائے گی۔
اسلامی اقدار یعنی جمہوریت، انصاف، رواداری، آزادی اور مساوات آئین کا حصہ ہوں گے۔ مسلمان کی طرز زندگی، ایسے حالات مہیا کیے جائیں گے کہ مسلمان انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر اپنی زندگیوں کو اسلام کے مطابق ڈھال سکیں۔ زکوٰۃ، عشر 1973 کے آئین کے مطابق حکومت زکوٰۃ و عشر کا نظام قائم کرے گی اور زکوٰۃ کونسلیں بھی قائم کی جائیں گی۔ سود کا خاتمہ، حکومت سود کے نظام کو ختم کرے گی اور ملکی معیشت کو سود سے پاک کیا جائے گا۔ اسلامی نظریاتی کونسل قائم کی جائے گی جو قوانین کو اسلامی تعلیمات کے مطابق بنانے میں قانون ساز اداروں کی رہنمائی کرے گی اور موجودہ قوانین کو بھی اسلام کے مطابق ڈھالے گی۔ ٹھیک ہو گیا گرلز، یہ تھے ہمارے 1973 کے آئین کے امپورٹنٹ پوائنٹس۔ 3 جو آئین پڑھے ہیں ان کو آپ نے ود ہیڈنگس یاد کر لینا ہے، کیونکہ یہ کوئی سا بھی آئین جو ہے وہ ایز اے لانگ کوسچن آ سکتا ہے، اس لیے آپ نے ان کو ٹاپکس کو اچھے طریقے سے پریپیئر کرنا ہے، اپنا خیال رکھنا ہے اور دعا میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔